बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। M2M उर्दू पर जमहूर की आवाज़। व्यूवर्स, गद्दारों की लिस्ट में एक और गद्दार का इजाफ़ा कर लें, और ये है आरिफ अजकिया। इसकी कुछ तफसीर और इसके कारनामे बताएंगे। फिर सी पैक, बलूचिस्तान और सी पैक हो क्या रहा है, ये भी आपको बताना बहुत ज़रूरी है। तीसरी बात, PTI के अंदर जो गंद चल रहा है, जबरदस्त किस्म के मामलात हैं। लेकिन सबसे पहले आरिफ अजकिया ये वो गद्दार पाकिस्तानी है जिसने पैसे और शोहरत के लिए कुछ भी कर गुजरने की पाकिस्तान दुश्मनों को यकीन दहानी ना सिर्फ करवाई, बल्कि उनके लिए ये काम भी कर रहा है। और भारत का हमायती बनने के लिए मरा जा रहा है। दौरा भी किया, बड़ा VIP दौरा था इसका, प्रोटोकॉल के साथ इसने दौरा किया। और इसके गद्दार होने के तमाम जो शवाहिद हैं वो रोज़ रोशन की तरह अय्यां हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल करता है, पाकिस्तान और इस्लाम के ख़िलाफ़ जहर उगला जा रहा है। एक तरफ इंसानी हकूक़ का प्रचार और दूसरी तरफ जो भारत मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है, उस पर आंखें बंद हैं, उसकी बात नहीं करता। पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों की आवाज़ उठाता है। भारत के अंदर जो मुस्लिम और सिख बरादरी और दीगर कम्यूनिटीज़ के साथ जो हो रहा है उसके ऊपर बात नहीं करता, क्योंकि भारतीय पिट्ठू है, भारतीय टाउट है, भारत का मेहमान बनता है। फिर इस्लाम मुखालिफ बयानियाँ भी फैलाया जा रहा है और मगरबी इस्लामोफोबिया को ये शख्स फ़रोग दे रहा है। इतना ये गलीज़ और गंदा आदमी है। फिर इसने 50 दिन पर मबनी इंडिया का दौरा किया। सवाल तो ये है ना जी, इतना शानदार विज़िट, VIP सलूक, प्रोटोकॉल कैसे मुमकिन हुआ? ये तो है ना जी, भारत ने इसको अपनी गोद में लिया हुआ है, पाल रहा है। और पाकिस्तान और भारत की दुश्मनी जो है वो छुपी हुई जो है वो नहीं है, राह के एजेंटों से मुलाकातें। ये ख़तरनाक एजेंडा है जो कि सामने आ रहा है। ख़बरदार रहना होगा, होशियार रहना होगा इस किस्म के लोगों से। ये बरतानिया की आज़ादी का इजहार इस्तेमाल करता है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दुश्मनों को कार्रवाई। ठीक है ना जी, ये दोहरे मेयार, मुनाफिकाना किरदार कि वहाँ पे इंसानी हकूक़ का प्रचार करो और इधर जनाब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ शुरू हो जाओ। और ये भी आपको बता दूँ, ये जो आरिफ अजकिया है, इसका जो बच्चों से ज़्यादती का सिंडिकेट है उससे घिनौना ताल्लुक़ है। तस्दीक हो चुकी इस बात से, उससे ये ताल्लुक़ रखता है। इतना ये गंदा आदमी है, 60 साला, जिसका जो शर्मनाक किरदार है। ये आलमी एजेंडे पर गामज़न ये शख्स, ये यहूदो हनूद का आलाकार और पाकिस्तान में जो क़ुव्वत फ़िरका वारियत को हवा देती है उसका ये आलाकार है, उसका ये मददगार है। तो ऐसे लोगों से बच कर रहना और ऐसे लोगों को बेनकाब करना, बल्कि ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना बहुत जो है वो ज़रूरी है। अब आ जाएं, प्रोपेगेंडा किया जाता है कि सी पैक का बलूचिस्तान को क्या फ़ायदा होगा। बलूचिस्तान तो महरूमियों का शिकार है, बलूचिस्तान के अंदर तो मामलात ऐसे हैं वैसे हैं, ये कहता जाता है। बलूचिस्तान के मकामी लोगों के लिए सी पैक ख़ास तौर पर तामीरात, ट्रांसपोर्ट के शोबों में रोज़गार के तो मौके देगा। फिर सड़कें, बंदरगाहें, तवानाई के प्लांट समेत बुनियादी ढांचे के मंसूबों से हुनरमंद अफराद के लिए मुलाज़मतें पैदा हो रही। इससे बलूचिस्तान के लोगों को फ़ायदा पहुँचा है। बलूचिस्तान की बुनियादी ढांचे की जो नुमायाँ तरक्की है वो हमें नज़र आती है। नई सड़कें, हाईवेज़, रेलवेज़, ये असल में तजारत, नकलो हरकत और मकामी आबादी के लिए खिदमात तक रसाई को बेहतर बनाया जो है वो जा रहा है। फिर ग्वादर पोर्ट जो है वो सी पैक का मरकज़ है।
جو ایک چھوٹے سے ماہی گیری شہر سے ایک بڑا اقتصادی مرکز میں وہ تبدیل ہو رہا ہے۔ گوادر کی ترقی سے مقامی صنعتوں کو بھی فروغ ملے گا، روزگار میں اضافہ، خطے کی اقتصادی ترقی میں مدد۔ پھر جو سی پیک ہے، منصوبوں نے پاور پلانٹس کے قیام اور انرجی گریڈ کو اپ گریڈ کر کے بلوچستان میں توانائی کی جو کمی ہے وہ پوری کی جا رہی ہے، اور ان منصوبوں کے ذریعے جو مجموعی اقتصادی ترقی، صنعتی اقتصادی زونز کا مقصد وہ بھی معیشت کو بہتر بنانا ہے۔ چھوٹے کاروبار اور مقامی صنعتوں، خاص طور پر ماہی گیری، کان کنی اور زراعت جیسے شعبوں میں منڈیوں تک بہتر رسائی سے فائدہ اٹھایا جا رہا ہے۔ صحت کی دیکھ بھال اور تعلیم میں جو جدید انفراسٹرکچر ہے اس کے قیام سے بلوچستان میں صحت کی سہولیات، اسکول اور دیگر سماجی خدمات میں بہتری آئی ہے۔ چینی اور پاکستانی حکومتوں نے مقامی آبادی کے لیے تعلیم اور صحت کی دیکھ بھال کے سماجی اقتصادی ترقی منصوبوں میں بھی سرمایہ کاری کی ہے، اور پیشہ ورانہ تربیتی مراکز بھی قائم کیے جا رہے ہیں۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ گوادر اور بلوچستان کے دیگر جو مقامات ہیں اس کے ارد گرد بھی جو انفراسٹرکچر ہے اس کو تعمیر کیا جا رہا ہے۔ یہ بھی آپ کو بتانا بہت ضروری تاکہ غلط فہمیوں کا ازالہ ہو۔ اب آ جائیں پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کے اندر جو اس وقت کھچڑی پک رہی ہے، جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے، گمسان کی جنگ ہوتی ہے۔ وہ جنگ یہ نہیں ہے، وہ لفظی جنگ جس کے یہ ماہر ہے سوشل میڈیا کے اوپر جو کرتے ہیں نا، وہ الفاظ کی جو ان کے گروپس بنے ہوئے ہیں، واٹس ایپ گروپ، ایک جو ہے وہ کور کمیٹی کا گروپ ہے، ایک پولیٹیکل کمیٹی کا گروپ ہے، اور جو گمسان کا کوئی کسی پہ اعتبار کرنے کو تیار نہیں، یقین مانیں، ایک دوسرے کی شلواریں اتارتے ہیں، پگڑیاں اچھالتے ہیں، او تم غدار، اور کوئی ہر بندہ محب وطن، ہر لیڈر ان کا کہتا ہے جن میرے سے زیادہ پارٹی کا اور خان کا وفادار کوئی نہیں، اور جو دوسرا سامنے بیٹھا ہوا اس کو کہتا ہے اس سے زیادہ جو بڑا ہے وہ غدار کوئی نہیں۔ یہ ہے وہ ان کا بیانیہ تو بلکہ اب بن ہی نہیں رہا، کوئی پالیسی نہیں، کوئی خان سے ہو گئی ہے ملاقاتیں بند، اور سب اپنا چورن بیچ رہے ہیں۔ وہ جناب لڑائی ہوتی ہے، جو تم نے پارلیمانی پارٹی میں یہ کمیٹی میں کیوں گئے، تم نے جناب وہ ساتھ دیا اس کا، تم نے جناب وہ پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ غداری کی، اور تم نے بائیکاٹ کیوں نہیں کیا، اور تم سارے بندے کیوں نہیں لے کے گئے، عمر ایوب کی ایسی تیسی کر، برسٹر غور کو غدار ہو، بے وفا ہو، تمہیں چیئرمین بنایا، تمہیں عہدہ دیا، وہ کہتا ہے یہ لے لو عہدہ، استعفیٰ دے دوں۔ اس نے دھمکی دی ہے، وہ کہتا ہے، اس نے کہا اگر اس طرح میرے ساتھ کرنا ہے تو میں نہیں بنتا، میں باعزت آدمی ہوں، میرے ساتھ نہ کرے۔ پہلے اس کو بےعزت کرتے ہیں، بعد میں اس سے معافی، میں نہیں آپ پارٹی کے سربراہ ہیں، اس نے کہا کہ سربراہ ہوں، شلوار میری اتار دیتے ہو، 1 منٹ نہیں لگاتے ہو، تو کون سا سربراہ؟ وہ میں کہتا ہوں کہ آپ ہمارے بھی ذرائع شائع ہے نا، اندر کھاتے کمڑ کوڑیاں ہیں، تو وہ کوئی نہ کوئی چڑیا، کوئی فاختہ، کوئی اس طرح کے جو چیزیں جو ہے نا وہ انفارمیشن ہمیں دے جاتے ہیں، تو وہ بتاتے ہیں کہ جناب ایسا چلتا ہے، رات بھی لڑائی ہوئی ہے، کل بھی ہوئی ہے، روزانہ سلمان اکرم راجہ۔ اچھا ایک گروپ ہے غیر منتخب لوگوں کا، وہ کہتا جی پارلیمنٹ کل کی جانی آج جائے تاکہ ہم آئیں۔ ایک ہے جناب جو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے کہتے ہیں 5 سال پورے کریں، ہم ایم این اے تنخواہیں ملتی ہے 3 لاکھ روپیہ مہینے کا آرام سے مل رہا ہے، موجیں کر رہے ہیں، کمیٹیوں کے ممبر بنے ہوئے ہیں، گاڑیاں، اسٹینڈنگ کمیٹیوں کے چیئرمین، سرکاری سٹاف، عمر ایوب، پروٹوکول، جناب واللہ بلے واہ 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 واہ۔ اور ایک وہ باہر بیٹھا ہوا جبران الیاس گروپ، وہ کہتا جی میں ہی ہوں سارا کچھ، پردھان منتری تم لوگوں کا، خان اندر ہو گیا، خان کے بعد میں ہی ہوں، جو کرنا ہے میں نے کرنا، میری مانو۔ یہ تو وہاں پہ کھچڑی پک رہی، 1.5 کی مسجد ہے جو ہر ایک نے اپنی اپنی بنائی ہوئی ہے۔ اسی وجہ سے جناب تباہی و بربادی، یہ پارٹی جو ہے وہ تقسیم در تقسیم در تقسیم ہوتے جا رہی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔